जय हिंद साथियों। आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए बीजेपी के सीनियर नेता मौलाना सुहेब कासमी साहब मौजूद हैं। आप जमात उलमा हिंद के प्रेसिडेंट भी हैं। मौलाना साहब, आप मदरसे के प्रोडक्ट हैं, मदरसे से आप भी पढ़े हुए हैं। जिस तरह से हाल के दिनों में मदरसों पे अटैक करने का ट्रेंड शुरू हुआ है, वो मदरसे जिन्होंने देश को पहला शिक्षा मंत्री दिया, देश को एवन APJ अब्दुल कलाम साहब जो देश के मिसाइल मैन थे, वो भी मदरसे ही के प्रोडक्ट है। उसके बावजूद मदरसों पे इस तरह का प्रहार आप किस तरह देख रहे हैं इसे? देखिए, जंग आज़ादी से पहले जो मदारिस का किरदार था वो इंतहाई ताबनाक था, और उनका जो हिस्सा था जंग आज़ादी से लेकर हिंदुस्तान के निर्माण में ही नहीं बल्कि सारी दुनिया के अंदर जो भी उन्नति के और फलाह के काम हुए, मदारिस के तलबा का, वहाँ के फ़ारिगीन का और उलमा का एक बहुत बड़ा किरदार रहा। यहाँ तक कि हिंदुस्तान के संविधान को लिखने वालों में भी मदारिस के फ़ारिगीन की बड़ी तादाद शामिल रही। मगर अफसोस और शर्म की बात यह है कि आज़ादी के बाद जब मुल्क तकसीम हो गया, जो तादाद हिंदुस्तान में बची और जो मदारिस यहाँ पर रहे, उन्हें जो किरदार अदा करना चाहिए था राष्ट्र निर्माण में और अपने मुल्क की सभ्यता, संस्कृति और भारतीयता को बढ़ाने में और राष्ट्रवाद को उजागर करने में, कहीं ना कहीं वो करने में हम नाकाम रहे। इसी वजह से आज कई ताकतें ऐसी हैं जो मदारिस को निशाना बनाती हैं। उसमें कहाँ चूक हुई? क्या आपको लगता है? आप हाल फिलहाल के दिनों के आज़ादी के बाद आपने भी मदरसे से पढ़ाई की है, तो चूक कहाँ हुई? चूक ये हुई कि हमने वही पुराना निसाब तालीम, पुराना तरीक़ाकार और पुरानी तमाम चीज़ों को बरकरार रखा। हालात के एतबार से, इस्लाम के एतबार से जो इस्लाम में गुंजाइशें थीं उनको हमने लगातार मुस्तरद किया और मदारिस को एक बड़े पैमाने पर विस्तार करने में, मदारिस को मॉडर्न एजुकेशन लाने में, चाहे वो अरबी एजुकेशन हो, चाहे वो मॉडर्न एजुकेशन हो, वो लाने में हम नाकाम रहे। और सबसे बड़ी बात क्या हुई, अपने ही मुल्क के अंदर राष्ट्रवाद की जो तालीम थी, जो हमारे दिलों के अंदर है, मदारिस के तलबा के दिल में है, उसे दिखाने में मदारिस कहीं ना कहीं जो है चूक कर गए और नाकाम रहे इसमें। इसीलिए कुछ ऐसे लोग जो विचारधारा के विमंश हैं वो ये कहते रहे कि मदारिस जो हैं वो दहशतगर्दी के अड्डे हैं और यहाँ पर आतंकवादी तैयार होते हैं। इसका मतलब आप भी मानते हैं कि मदारिस के तालीम में बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन वो उसको जो दिखाना चाहिए था, जिस तरह की रोनुमाई होनी चाहिए थी, वो शायद नहीं हो पाई। बिल्कुल, उसकी वजह ये रही कि आज़ादी के बाद जो इदारे थे उन पर एक एक फैमिली का कब्ज़ा हो गया। बाप के बाद बेटा, बेटे के बाद फिर बेटा, बेटे के बाद फिर बेटा, मोहतमिम बनते रहे। सलाहियतें उनमें नहीं थी। तंजीमें और इदारे तमाम के तमाम भारत के अंदर फैमिली डेवलपमेंट के मराकज़ बन गए। उनसे जो फ़ारिगीन फारिग हुए, उनको ऐसी राह नहीं दे पाए कि वो राष्ट्र निर्माण के अंदर अपनी भूमिका निभा सकें या अपने वतन के भाइयों के साथ मिलजुल के इस्लाम का सही तारुफ, नबी की ज़िंदगी, सहाबा की ज़िंदगी, कुरान के सही पैगाम लोगों तक पहुँचा सकें। तो आप हाल फिलहाल में जो बच्चे मदरसे से पास आउट हो रहे हैं, उनको क्या संदेश देना चाहेंगे? मैं मदारिस के फ़ारिगीन को मैं कई दिनों से सोच रहा था कि बाकायदा खिताब करूँ तमाम मदारिस के फ़ारिगीन को और पढ़ने वाले तलबा को। अच्छा सवाल आपने किया। मैं मदारिस के फ़ारिगीन को एक ख़ास तौर पर ये गुजारिश करना चाहता हूँ और उनसे इल्तिजा चाहता हूँ और कि जिस तरीक़े से हमारे अकाबरीन की ज़िंदगी रही, मदारिस से पढ़ने के बाद उन्होंने बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए, उनको आप पढ़िए। हालिया दिनों में जो लोग आपको लीड कर रहे हैं, ये अकाबरीन न देवबंद हैं, न अकाबरीन अहले हदीस हैं, न अकाबरीन बरेली हैं, न अकाबरीन नदवा हैं। अकाबरीन जो थे उनकी ज़िंदगियाँ पढ़ें। उन्होंने अपने वतन के अंदर, वतन के लिए, इस्लाम के लिए, मुसलमानों के लिए, नबी के लिए, कुरान की तालीमात के लिए, तौहीद के लिए, हक़ परस्ती के लिए कितने बेबाक थे। उनकी तालीमात, उनका किरदार साफ व शफ़ाफ था। दुनियावी माल के चक्कर में कभी वो नहीं पड़े। इसीलिए मदारिस के फ़ारिगीन को और ख़ास तौर पर तलबा को चाहिए कि न्यूट्रल होकर इस्लाम का मुताला करें और हर बात कहने वाले की बात की तह तक जाएं कि उसके बात का मकसद क्या है। और ये जो लोग आज मदारिस पे और तंजीमों में काबिज़ हो गए हैं, अपने मफादात के लिए मदारिस को और तलबा को इस्तेमाल कर रहे हैं, उनसे इस्तेमाल ना हो। देखें कि इन मदारिस से आपको क्या मिला और इनकी फैमिली को क्या मिला। कल ये ज़ीरोपति थे, ये अरबपति हो गए। इनके बच्चे दुनिया के अंदर पूरी दुनिया में दंदनाते हुए फिर रहे हैं। आपका बच्चा आज भी इमामत के लिए और मुदर्रिस बनने के लिए परेशान घूम रहा है। इसलिए तमाम चीज़ों का एहतसाब ज़रूरी है। जो हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह या जो अकाबरीन इस्लाम मौलाना अली मियां नदवी या शिबली नोमानी या मौलाना सलमान नदवी या सलामुल्लाह अमृतसरी साहब
یا مولانا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، یہ بڑے بڑے علماء گزرے ہیں، مولانا احمد رضا خان صاحب، تمام ان علماء نے جو لوگوں کے اندر ایک بھاونا پیدا کی تھی، مدارس کے طلباء کو ایک گائیڈ لائن دی تھی، اس گائیڈ لائن کو ہمیں لینا ہے، اور یہ نئی گائیڈ لائن جو ہمیں سکھا رہے ہیں ورود کی اور نکراتمکتا کی اور نگیٹو ہونے کی، نگیٹیوٹی سے نکلنا ہے. جب 15 سال کی عمر میں ہم نگیٹو سوچ اپنے ذہن کو اس کے لیے آمادہ کر لیں گے تو ہمیشہ ہم نگیٹو رہیں گے، کبھی ہم پازیٹیو سوچ نہیں سکتے. اسی لیے اسلام کی جو پازیٹیو تعلیمات ہیں ان کو ہم لے کے آگے بڑھیں اور اپنے وطنی بھائیوں کو یہ بتائیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور اسلام کیا ہے. لڑائی اسلام سے نہیں ہے، کسی کی لڑائی نہیں، کسی کو اسلام پہ اعتراض نہیں ہے، لڑائی مسلمان کے کردار سے ہے. مدارس کے طلباء اور فارغین ہی اس غلط فہمی کو دور کر سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اسلام کو پڑھا ہے، اسلام کو جانا ہے، اسلام کی صحیح تصویر جانتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دنیا کے اندر اگر اسلام کا آج بول بالا ہے اور اسلام کی تعلیمات دنیا میں جہاں جہاں پھیلی ہیں اس میں مدارس کا ہی بڑا کردار ہے، اور ہندوستان کے مدارس ہمیشہ سے اس میں اپنا کردار ادا کرتے رہے ہیں. ایک بار پھر مدارس کو آگے آنا ہوگا، اپنی صحیح تعلیمات کو لوگوں تک پہنچانا ہوگا. لیکن مولانا صاحب، نپور شرما والے کیس کے بعد جس طرح سے ایک طبقہ ہے مدرسے پہ ہی سوال اٹھا رہا ہے، اسے آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، وہ طبقہ جو ہے یا وہ لوگ اپنی سیاسی روٹی سیکنے کے لیے، سیاسی پد بڑھانے کے لیے اس قسم کا کام کر رہے ہیں. پورا دیش جانتا ہے، 35-40 سال سے ان کا یہی مشن ہے. ہمیشہ مدرسوں کو گالی بک کے کانگریس سے پد لیے انہوں نے، مدارس کو گالی بک کے اور پارٹیوں میں گئے، کہیں بسپا میں گئے، کبھی کہیں گئے، کبھی کہیں گئے. ایسے لوگوں سے نہ تو سرکار بہکنے والی ہے، نہ دیش کا ہندو بہکنا چاہتا ہے. یہ صرف دیش کے ہندوؤں کو بہکانے کا کام کرنا چاہتے ہیں. دیش کا ہندو بہکے اور مدارس کے اندر جو ہو رہا ہے، جو تعلیم ہو رہی ہے اس کو غلط سمجھے، اور دیش کے اندر پھر جو ہے دنیا پیدا ہو، ہنگامہ ہو، اور دیش میں ادھر بدل ہوتی رہے اور ان کا پد بڑھ جائے. آج یہ MP ہیں، آج کچھ اور ہیں، کل کچھ اور بن جائیں. کہیں آپ کو ایسا تو نہیں لگتا کہ کیونکہ عرب دیشوں سے بھارت کے رشتے کے بڑے اچھے وکیل آپ رہے ہیں اور کافی بڑا کردار بھی آپ نے قطر اور الگ الگ دیشوں میں نبھایا ہے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ ایسے لوگ دنیا سے بھارت کو کاٹنا چاہتے ہیں؟ بالکل، ان کا مقصد یہی ہے کہ دیش کا مسلمان ہر وقت پریشان رہے. کبھی مدارس پہ اٹیک ہو، کبھی مساجد پہ اٹیک ہو، کبھی اذان پہ اٹیک ہو، کبھی ان کی جو ہے حالیہ زندگیوں پہ اٹیک ہو، تو یہ پریشان رہیں. اور دنیا کے اندر میسج یہ جائے کہ بھارت کا مسلمان جو ہے وہ پریشان ہے، اس کی آڑ میں یہ دنیا سے پیسہ لائیں اور پیسہ لا کے اپنی فیملی کو آگے بڑھائیں. اپنی فیملیوں کے جو ان کے اثاثے ہیں وہ آج اربوں روپے کے ہو گئے ہیں، وہ لگاتار بڑھ رہے ہیں اور عام مسلمان لگاتار کمزور ہوتا جا رہا ہے. یہ تنظیموں کے مالک اور مدرسوں کے جو فاؤنڈر ہیں، یہ تمام کے تمام جو ہے باہوبلی بنتے جا رہے ہیں. عام مولوی بیچارہ آج بھی وہ 6,000 اور 5,000 کی تنخواہ کے اوپر زندگی گزار رہا ہے. مولانا صاحب، آخری میرا سوال ہے کہ عید الاضحیٰ قریب ہے، قربانی میں بھی کئی بار سننے میں آتا ہے کہ دھاندلی ہوتی ہے، کچھ لوگ پیسہ لے کے آ جاتے ہیں، لیکن اس طرح کی خبریں آتی ہیں، لیکن وہ ڈھنگ سے قربانی نہیں کرتے ہیں یا صاحب حق کو حق نہیں پہنچاتے ہیں. پوری دلی کے اندر ہر چوراہے کے اوپر پوسٹر لگے ہوئے ہیں، 3,000 کا حصہ اور 4,000 کا حصہ اور 5,000 کا حصہ، اور دلی سے باہر 1,100 روپے کا حصہ اور 1,200-1,500 کا حصہ. یہ سب جھوٹ ہے. دلی کے باہر کہیں قربانی نہیں کرتے ہیں. بنگال، آسام، اڑیسہ کے نام پہ پیسہ اکٹھا کرتے ہیں. بھارت سے ہی نہیں، پوری دنیا سے لاکھوں قربانی لاتے ہیں، کوئی قربانی نہیں ہوتی ہے. اس میں گجرات سے لے کے دلی تک کے بہت سارے مولوی اور غیر مولوی اس میں شامل ہیں، کوئی وہاں پر حصہ نہیں ہوتا ہے. اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ یوپی، بہار، ہریانہ کے اندر گائے پہ پابندی ہے، ہم اڑیسہ جا کے گائے کاٹیں گے، ہم بنگال جا کے گائے کاٹیں گے، ہم آسام جا کے گائے کاٹیں گے. جبکہ حقیقت یہ ہے تمام جگہ پر دقتیں ہیں، اور کہیں پر بھی جو ہے اسلام یہ نہیں کہتا جب ایک جانور جو ہے وہ منع ہے گورنمنٹ کی طرف سے اسے ہم کاٹیں، چاہے وہ اپنا علاقہ ہو یا دوسرا علاقہ ہو. اس لیے دنیا کے لوگوں کو یہ سمجھ لینا چاہیے یہ آپ کے پیسے کا مس یوز کر رہے ہیں. کوئی قربانی نہیں کرتے ہیں، 1,00,000 قربانی لاتے ہیں تو 200 قربانی کر دیتے ہیں اور وہی فوٹو ساری دنیا میں بھیج دیتے ہیں. اس لیے میری تمام لوگوں سے اپیل ہے، گزارش ہے، چاہے وہ جمعیت کا مولوی ہو، چاہے جماعت اسلامی کا ہو، چاہے اور بھی کوئی بڑا ہو یا چھوٹا ہو، یا عام مولوی ہو، گجراتی ہو یا بنگالی ہو یا بہار کے مولانا ہو، کسی پہ اعتماد نہ کریں. کوئی قربانی نہیں ہو رہی ہے، سب دھوکے بازی ہو رہی ہے. موجودہ حالات میں جس طرح کی کشاکشی کا ماحول ہے ٹیلی ویژن پہ یہاں وہاں، کیا سندیش دینا چاہیں گے لوگوں کو آپ؟ دیکھیے، مسلمانوں کے لیے خاص طور پہ اپیل ہے کہ وہ اپنے ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے دیش کو بنانے کے اندر آگے آئیں. چند لوگوں کی بیان بازی یا ان کے اکسانے سے اکساوے میں نہ آئیں. نبی کی صحیح تعلیمات، اسلام کا صحیح تعارف کرائیں. حقیقت یہ ہے کہ ہم اسلام کا شانتی پریہ چہرہ دکھانے میں ناکام رہے ہیں
اور ہمیں اسلام کا شانتی پری چہرہ دکھانا ہوگا، ہمیں ہنسا سے دور رہنا ہوگا، کیونکہ ہمارے نبی نے کبھی نہ ہنسا کی تعلیم دی ہے اور نہ ہنسا کے لیے کہا ہے، اور نہ آپ نے کبھی ہنسا کی طرف لوگوں کو راغب کیا ہے۔ اس لیے جو لوگ ہنسا کی بات کرتے ہیں، ہنگامہ مچواتے ہیں، وہ نبی کے بھی دشمن ہیں، دیش کے بھی دشمن ہیں، اسلام کے بھی دشمن ہیں۔ بہت شکریہ مولانا صاحب۔